बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फअग़शयनाहुम फहुम ला युबसिरून। पाकिस्तान और दुनिया भर के देखने और सुनने वालों को मोहम्मद हामिद का सलाम। नाज़रीन, आज एक नए व्लॉग के साथ आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। सब दोस्तों से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि व्लॉग सुने और उसके बाद चैनल को या टिकटॉक अकाउंट को या फेसबुक पे अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, एक ही वीडियो तीनों सोशल मीडिया अकाउंट के लिए बनाता हूं, आप फॉलो करें, सब्सक्राइब करें, ये आप लोगों की मोहब्बत है। तो आज के व्लॉग में हम 3 से 4 बातों पर अहम गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले, पंजाब में नाक़िस कारकर्दगी को बेहतरीन साबित करने के लिए टिकटॉकर और एक्टर का सहारा लिया जा रहा है। ये बात हकीकत है। इसके ऊपर तफसीलन गुफ्तगू करेंगे कि आया किस तरह टिकटॉकर और एक्टर्स को स्क्रीन के सामने लाया गया और अपने जो नाक़िस कारकर्दगी है पंजाब हुकूमत की, उसको छुपाने का एक नया तरीका इजाद किया गया है इस हुकूमत ने। और उसके बाद जो कि सबसे बड़ी खबर है मानसेरा के हवाले से, और मानसेरा में आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बहुत बड़ा पावर शो हुआ, जलसा किया गया। जिस जगह जलसा किया गया वहां काफी तादाद में लोग आए हुए थे और पार्टी के कायदीन में से कौन कौन थे, मुख्तलिफ पार्टियों के जो इमरान खान का साथ देते हैं, उनका यही मकसद है कि इमरान खान को जल्द से जल्द रिहा किया जाए। और ये जलसा किस लिए था? इमरान खान की रिहाई के लिए और मुल्क में मौजूदा जो महंगाई है और उसके ऊपर भी उन्होंने बात की है। इसके बाद जैसा कि मानसेरा में जलसा इख्तिताम पजीर हुआ, उसके बाद 6 जून को इस्लामाबाद तरनोल के मकाम पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बहुत बड़े जलसे का इनेकाद किया था। उस जलसे का मकसद भी है कि इमरान खान की रिहाई और मुल्क में जो मुख्तलिफ किस्म की महंगाई और ये जो जुल्म और सितम हो रहा है गरीब आवाम के साथ, बिजली के हवाले से खुदनोश अशिया महंगे हुए हैं, गैस महंगा है, मुख्तलिफ किस्म के टैक्सेस लगाए गए हैं, उनके ऊपर जलसा होना था। जैसा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन ने मानसेरा में जो खिताबात किए और जो धमकियां हुकूमत को दी और जो इदारों के ऊपर इल्जामात लगाए, अभी नहीं पिछले जो हमारे रिटायर्ड जनरल है उसके ऊपर अली अमीन गंडापुर साहब ने जो इल्जामात लगाए, जो धमकी दी, उसके बाद फौरन ही मौजूदा हुकूमत ने इस्लामाबाद का तरनोल जलसा कैंसिल करना पड़ा। उनको नोटिफिकेशन जारी कर दिया कि ये जलसा नहीं हो सकता। तो इस्लामाबाद में अगर कोई पार्टी जलसा करती है तो उसके लिए बाकायदा नोटिफिकेशन जारी होता है। नोटिफिकेशन जारी हुआ है, अदालत ने इनको कहा है कि आप जलसा कर सकते हैं, पुरअमन जलसा करेंगे। तो जलसे की तैयारियां अभी से ही शुरू हो चुकी है, लेकिन यहाँ पे मसला बन गया कि अब हुकूमत ने कहा है कि ये जलसा नहीं हो सकता। किस वजह से नहीं हो सकता, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले अगर मैं बात शुरू करना चाहूं, अपना व्लॉग का आगाज करना चाहूं, तो पंजाब से करूंगा, क्योंकि ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। ये नहीं कि पाकिस्तान के किसी एक सूबे में महंगाई हो, ये नहीं कि पाकिस्तान के किसी एक सूबे पर टैक्स लगाया गया हो, ये नहीं कि पाकिस्तान के किसी एक सूबे में बिजली का बिल ज्यादा आता हो, ये नहीं कि पाकिस्तान के किसी एक सूबे में खुदनोश एशिया महंगे हो, ये भी नहीं कि पाकिस्तान के किसी एक सूबे में गैस के बिल ज्यादा आते हो, उसके ऊपर टैक्सेस लगते हो। ये सिर्फ और सिर्फ पंजाब की बात नहीं हो रही, पूरे पाकिस्तान में यही सूरत हाल है। चाहे मैं बलूचिस्तान की बात करूं, चाहे मैं पंजाब की बात करूं, चाहे मैं सिंध की बात करूं या खैबर पख्तूनख्वा की बात करूं, महंगाई तो है। और महंगाई किस वजह से है ये सब आप बखूबी जानते हैं। लेकिन यहां पे जो सबसे बड़े सूबे की सीएम है मरियम नवाज साहिबा, उस पर इस जगह पे तनकीद जरूर बनती है। मुझे काफी दोस्त कहते हैं कि आप सिर्फ मुस्लिम लीग नून पर तनकीद करते हो। मैंने कहा कि हाँ, तनकीद करना बनता है उन पे, क्योंकि उनका जो तरीका वारदात है वो वारदात करते भी है और उसके ऊपर फिर कहते हैं कि हमने की है, हम ये करते हैं, वो बता के करते हैं। तो मरियम साहिबा ने अपनी जो नाकिस कारकर्दगी है पंजाब की, गरीबों का खून पसीना चूसने का जो वारदात है, उसको किस तरह अच्छाई में तब्दील कर रही है, मैं आपको बताता हूं। जनाब, आप लोगों को याद होगा कि जब इमरान खान वजीर आजम थे, उन्होंने तमाम के तमाम पाकिस्तानी जो टिकटॉकर है, फेमस टिकटॉकर, उनके साथ मुलाकात की थी। मुलाकात में इमरान खान ने उनसे कुछ ऐसी बात नहीं की जो इमरान खान के फायदे के लिए थी।
یہ نہیں کہا کہ آپ سوشل میڈیا پر ٹک ٹاک پر میرے لیے ویڈیو بناؤ۔ یہ ٹک ٹاکر جو تھے جنہوں نے عمران خان سے ملاقات کی تھی، وہ ان ٹک ٹاکروں کی اپنی خواہش تھی کہ خان صاحب سے ملاقات کی جائے، لیکن اس کے برعکس جو موجودہ حکومت ہے، مریم صاحبہ پنجاب کی سی ایم ہے، انہوں نے چند محسوس ٹک ٹاکر ہے ان کو اکٹھا کیا، پر بندے کا ریٹ لگایا کہ آپ صرف اور صرف میری باتیں کرو گے اپنے ٹک ٹاک اکاؤنٹ پہ۔ جو بھی ویڈیو میں ٹک ٹاک پر بناتی ہوں اس کے آپ لوگوں نے لپ سنک کرنی ہے۔ میں نے کام کیا ہے یا نہیں کیا، میرا ٹک ٹاک اکاؤنٹ سے جو ویڈیو نکلتی ہے اس کے اوپر آپ لوگوں نے ویڈیو بنانی ہے، میرے جو ناقص کارکردگی ہے اس کے اوپر آپ لوگوں نے پردہ ڈالنا ہے۔ اسی طرح اس کام کے لیے پر ٹک ٹاکر کو 5 لاکھ روپے دیے گئے ہیں۔ اسی طرح بڑے فیمس ایکٹرز ہیں جو پاکستانی ڈراموں میں کام کرتے ہیں، زیادہ تر فیمیل ہے، ان کو بھی پیسے دیے گئے اپنی ناقص کارکردگی چھپانے کو، کہ غریب مرتا ہے، غریب رلتا ہے، اس کو رلنے دیں، لیکن میں جو ٹک ٹاک کی ویڈیو بنا رہی ہوں آپ لوگوں نے اس چیز کو دیکھنا ہے۔ اس کے بعد ایک ٹک ٹاکر ہے ندیم نانی والا، اس کا نام آپ لوگوں نے سنا ہوگا۔ انہوں نے سارا جو گیم تھا وہ پلٹ دیا ہے۔ مریم نواز کا اور ان ٹک ٹاکروں کے درمیان میں جو ڈیل ہوئی تھی اس ڈیل کے اوپر پانی پھیر دیا ہے۔ ندیم نانی والے نے سب کچھ بتا دیا ہے کہ ان ٹک ٹاکرز کو، ان ایکٹرز کو کس طرح آفر ہوئی اور کتنے روپیوں کی آفر ہوئی، اور اس میں کون کون شامل تھے، کس کس نے انکار کیا۔ میں ندیم نانی والا نے خود کہا ہے کہ میں بذات خود اس میں تھا، مجھے بھی آفر ہوئی لیکن میں نے انکار کر دیا۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، جو بھی پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ویڈیو بناتا ہے ٹک ٹاکر، اس کے فالوور دن بدن کم ہوتے جاتے ہیں، اور یہ ان ٹک ٹاکروں کو سوچنا چاہیے کہ آیا آپ لوگ کس وجہ سے اتنے فیمس ہوئے ہو اور کس وجہ سے نیچے آ رہے ہو۔ ان میں سے تو ایک ٹک ٹاکر جو فیمیل ہے انہوں نے تو باقاعدہ اقرار کیا ہے اور یہ کہا ہے کہ میں نے جب مریم صاحبہ کے لیے ویڈیو بنائی تو مجھے بہت بیڈ کمنٹ آئے، کیونکہ جو سچ ہے، سچ کے ساتھ دو گے ہمیشہ کامیاب رہو گے، غلط بندے کے ساتھ دو گے تو ہمیشہ ناکام رہو گے۔ یہ میری بات آپ لوگ سن لیں۔ دوسری سب سے اہم بات، مانسہرہ میں جلسہ ہوا، بابر سلیم سواتی، گشتاسف خان جو وہاں کے ایم این اے ہیں ان کی زیر سرپرستی میں جلسہ، جتنا ہم نے سوچا تھا جلسے کے حوالے سے اس سے کئی گنا بڑا جلسہ ہوا۔ جلسے میں کون آئے تھے؟ علی محمد خان آیا تھا، محمود خان اچکزئی آیا تھا، اور پاکستان تحریک انصاف کے موجودہ چیئرمین موجود تھے وہاں پہ، اور اسد قیصر صاحب آئے تھے، فیصل جاوید صاحب آئے تھے، لیکن سب کی نظریں جس پر تھی وہ تھا علی امین گنڈاپور۔ اس نے آج جو خطاب کیا ہزارہ کے سرزمین پر لوگوں کو حیران کر دیا۔ جو ریٹائرڈ جنرل ہے اس کو جو دھمکیاں دی، اس کے بارے میں جو باتیں کی، پنجاب حکومت، موجودہ جو حکومت ہے پاکستان میں اس کے خلاف جو باتیں کی، اس کے بعد کیا ہوا کہ کل پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ رنول کے مقام پر ہونا تھا، تو اس جلسے کو حکومت نے کوئی بہانہ بنا کر اس کی نوٹیفیکیشن جاری کر دی کہ جلسہ نہیں ہو سکتا۔ کیا کہا؟ وہ محرم کا بہانہ بنا کے کہ محرم ہے اور اس وجہ سے دفعہ 144 نافذ ہو سکتا ہے، اور بھی مختلف قسم کی باتیں کی نوٹیفیکیشن میں، تو وہ جلسہ مؤخر کر دیا۔ اب تک پاکستان تحریک انصاف کے لیڈرشپ کے حوالے سے جلسے کے اوپر کوئی بیان نہیں آیا، البتہ جلسہ ہوگا کیونکہ ابھی بھی وہاں پہ پنڈال وغیرہ لوگ جمع ہوئے ہیں، پنڈال میں ابھی سے پاکستان تحریک انصاف کے گیت وغیرہ سنائے جا رہے ہیں، لوگوں کو پرجوش کیا جا رہا ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے ممبرشپ کے طرف سے ابھی تک جلسہ مؤخر کرنے کا کوئی بھی ایسا سٹیٹمنٹ نہیں آیا جس پہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکن جلسے میں نہ جا سکے۔ اور جلسہ مانسہرہ میں یا صبح جو جلسہ ہوگا کس لیے ہو رہا ہے، کیا وجہ ہے؟ اپنی مفاہمت کے لیے ہو رہا ہے۔ پاکستان کا مقبول ترین لیڈر اور پوری دنیا میں 8ویں نمبر پر جو مقبول ترین پارٹی ہے اس کے لیڈر کو رہا کرو، یہ ان کی حکومت سے درخواست ہے، اسی لیے جلسہ کر رہے ہیں کہ عمران خان کو رہا کرو۔ اور سب سے بڑی بات میں یہاں منشن ضرور کرنا چاہوں گا کہ جو جلسے پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے اس میں ایک بہت بڑی بات یہ ہے کہ جو موجودہ حکومت غریبوں پر مہنگائی کے بم برسا رہی ہے اور
مختلف قسم کے ٹیکسز ان عوام سے لے رہی ہے، اور جو موجودہ حکومت نے پیٹرول جو مہنگا کیا ہے، خودنوش اشیاء مہنگے کیے، بجلی مہنگی کی ہے، گیس مہنگا کیا ہے، مختلف قسم کے ٹیکس لگائے، اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف جلسے کر رہی ہے، اور یہ جلسے اب شروع ہو چکے ہیں۔ ان جلسوں کا آغاز مانسہرہ سے ہو گیا ہے۔ یہ جلسے مانسہرہ سے اسلام آباد سے پنجاب میں بھی ہوں گے، سندھ میں بھی ہوں گے، کراچی میں بھی ہوں گے، بلوچستان میں بھی ہوں گے، اور اب یہ نہ رکنے والے جلسے ہیں جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں میں ایک نیا پرجوش پاکستان تحریک انصاف کے نوجوانان اٹھ کھڑے ہوں گے۔ اور اسی بات سے ولاگ کو اختتام پذیر کروں گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔